السلام علیکم ناظرین، علامہ خادم حسین رضوی نے فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ دودھ پیتا بچہ جو ہے وہ بھی اپنے نبی کی نموز کے لیے باہر نکلے گا۔ تو ناظرین یہ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔